السلام علیکم این اے این 24 نیوز ایسٹی کے ساتھ میں رابعہ علی سب سے پہلے شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائن قبضہ مافیا معاشرے کا ناسور بن چکا قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیوں کی رپورٹ ہر ہفتے پیش کرے وزیر اعظم عمران خان کا آئی جی پنجاب انعام غنی چیف سیکرٹری کو صوبے بھر میں آپریشن کا حکم سی پیک پروجیکٹ ملک کے روشن مستقبل کا ضامن سی پیک پاکستان کے ساتھ ساتھ پورے خطے کی اقتصادی ترقی خوشحالی اور عوام کی فلاح و بہبود کا اہم ذریعہ بن گیا سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین عاصم سلیم باجوہ ماضی کی شعبازیوں کا عوامی خدمت سے مقابلہ کیا جا رہا ہے ماضی کی شعبازہ باز حکمرانوں کے دعوے محض داموں اور فائلوں تک محدود رہے پھر دو ساشت آواز پتوکی میں پٹواری تاریخ رامے پر دفتر میں گھس کر حملہ کرنے مار پیٹ کرنے اور سرکاری ریکارڈ کو نقصان پہنچانے پر کاشف مختار کے خلاف مقدمہ تھانہ سٹی پتوکی میں درج کر لیا گیا شاید ہماری ریاست کے تمام اکاؤنٹس خالی ہیں کیونکہ اگر گورنمنٹ کے پاس پیسہ ہوتا تو سندھ پنجاب میں شہری آوارہ کتوں کا نشانہ نہیں بنتے میاں چنو آمی ٹاؤن میں آوارہ کتوں نے ایک اور 13 سالہ عمر کو بری طرح کاٹ کر شدید زخمی کر دیا ہیڈ لائن سامنے ملاحظہ کی تفصیلات شامل کریں گے وقفے کے بعد مسکرانے کی وجہ تم ہو پٹرول دی جگہ پانی پی جائے ایک بندہ کہتا خیر ہے کہتا چپ کر جائے انہوں کہڑا پتا لگ بلیٹن میں خوش آمدید سب سے پہلے بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان کا آئی جی پنجاب انعام غنی اور چیف سیکرٹری کو صوبے بھر میں آپریشن کرنے کا حکم تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت راوی اربن ڈیولپمنٹ سے متعلق اجلاس ہوا جس میں وزیر اعظم کو راوی اربن ڈیولپمنٹ منصوبے میں پیش رفت پر بریفنگ دی گئی آئی جی پنجاب نے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں پر بریفنگ دی عمران خان کو غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کارروائی کی رپورٹ پیش کی گئی وزیر اعظم عمران خان کو بریفنگ دی گئی کہ 2016 اور 2017 میں مختلف ڈیولپمنٹ اتھارٹیز نے ریفرنس بھیجے ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کی درخواست کے باوجود ایف آئی آر کا دراز نہیں ہوا تھا سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین عاصم سلیم باجوہ کہتے ہیں کہ سی پیک پروجیکٹ ملک کے روشن مستقبل کا ضامن ہے اپنے ایک بیان میں ان کا کہنا تھا کہ سی پیک پاکستان کے ساتھ ساتھ پورے خطے کی اقتصادی ترقی خوشحالی اور عوام کی فلاح و بہبود کا اہم ذریعہ بن گیا انہوں نے کہا کہ سی پیک کی وجہ سے
سمیت ایشیا کے متعدد ممالک اس منصوبے کا حصہ بننے کے خواہاں ہیں۔ وبائی مرض کے دوران بھی سی پیک منصوبے تاخیر کا شکار نہیں ہوئے، بلکہ ان پر پیش رفت کا سلسلہ خوش اسلوبی سے جاری ہے۔ عاصم سلیم باجوہ نے مزید کہا کہ سی پیک پروجیکٹ ملک کے روشن مستقبل کا ضامن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان مشتاق کی معاون خصوصی فردوس عاشق آوان کہتی ہیں کہ ماضی کی شو بازیوں کا عوامی خدمت سے مقابلہ کیا جا رہا ہے۔ معاون خصوصی اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ وزیر اعلیٰ عثمان مشتاق کی ہدایت پر پنجاب بھر میں ریونیو عوامی خدمات کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ عوامی سہولیات کے پیش نظر ایک ہی چھت تلے ریکارڈ درستگی، ڈومیسائل انتقالات کا اجرا اور ریونیو سے متعلق دیگر اہم سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ اب رخ کرتے پتوں کی، جہاں پر پٹواری طارق رامے کے دفتر پر گھس کر حملہ کرنے کا معاملہ درپیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق دو روز قبل ملزم کاشف مختار ولد مختار احمد نے پٹواری طارق رامے پر دفتر میں فرد کے تنازعے پر حملہ کیا، سنگین نتائج اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دی اور سرکاری ریکارڈ کو نقصان پہنچانے کے جرم میں تھانہ سٹی پتوکی نے اعلی حکام کے نوٹس لینے پر مقدمہ نمبر 66 بامجرم 506 اور 186 درج رجسٹر کر لیا ہے۔ اور میاں چنو میں آوارہ کتوں کا راج، ایک اور 13 سالہ بچہ بری طرح کتوں کے وار کا شکار ہو گیا۔ انتظامیہ نے کتوں کے خاتمے کے لیے گزشتہ دنوں 2 لاکھ روپے کی 400 گرام دوائی خریدی تھی، جس کا استعمال تو جاری ہے مگر کتوں کے وار نہ رک سکے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ 15 دنوں میں 60 کتوں کا خاتمہ کیا گیا اور تمام وسائل کا استعمال کریں، لیکن خطرناک صورتحال پر قابو پانے کے لیے مزید ہنگامی بنیادوں پر کام کرنا ہوگا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 News HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر ہم کے ساتھ۔